اللہ مرحوم شفقت علی چغلی صاحب کی مغفرت فرمائے. عید الفطر محترمہ عمیرہ صاحبہ نے دعا کے لیے کہا ہے مالا اس کے بچوں کو جو ان کی خواہشیں پوری ہوں. جد دا ٹولیا مڑ لین مینوں نہیں آیا انہیں آ کے جد بھی منانا انہیں آ کے جد بھی منانا او میں نہیں مننا باجو اس گل دی ارمان ویر نے آپ لہایا اتو چھڈ کے جد دا ٹوریا مڑ لین مینوں نہیں آیا انہیں رب خیر کر ویر بھی تو جڑا کر بلدا مہمان نے رب دی عطا نال اندر سوجن نام سنا اے کی حال دسا میں نانا جو ہوندا میں مستردا مہدی سبحان اللہ.
ਨੇ Yeah.